अस्सलाम वालेकुम। कमाल टीवी की तरफ से कमाल आज आपको एक ऐसी कहानी सुना रहा है जो आपने शायद पहले कभी नहीं सुनी होगी। कहानी का नाम है चूहों की दीवारें। वो मेरी ज़िंदगी का इंतहाई मनहूस लेकिन नाकाबिल फरामोश दिन था कि मैं अपने आबाई महल एक्सहाम में दाखिल हुआ। जुलाई की 16 तारीख थी और ज़माना आज से 44 साल पहले का। महल की मुरम्मत गुज़िश्ता कई माह से हो रही थी और ये वो दिन था कि आखिरी मज़दूर भी काम ख़त्म करके जा चुका था। एक्सहाम महल गुज़िश्ता कई सदियों से खाली और वीरान पड़ा था, ग़ालिबन जेम्स अव्वल के दौर से, और इसकी वजह ये थी कि एक रोज़ मेरे ख़ानदान के चंद अफराद पुरस्रार हालत में मुर्दा पाए गए थे। रिवायत ये थी कि इन्हें किसी शख्स ने तेज़दार आले की मदद से कत्ल किया है और फिर लाशों को इसी तरह नोचा और बम्बोड़ा जैसी बिल्ली चूहे को नोचती और बम्बोड़ती है। एक्सहाम आल के बारे में आवाम के अंदर तरह तरह की लर्ज़ाखेज़ कहानियाँ और दास्तानें मशहूर थीं और जो हमारे ख़ानदान में भी सीना बसीना एक दूसरे को मुंतकिल हुई थी। कहते हैं कि मेरे दादा का परदादा 11वीं बैरन के नाम से मशहूर था। इन दास्तानों का असल सबब बना। उसने नामालूम जुनून के तहत पहले अपने तमाम खादिमों को कत्ल किया, फिर बीवी और 5 बच्चों को हलाक किया और वर्जीना की तरफ भाग गया जहां हमारे ख़ानदान के कुछ और अफराद भी रहते थे। उसके बाद पता नहीं चल सका कि 11वीं बैरन का क्या हशर हुआ और वर्जीना से कहाँ गया। एक्सहाम महल जैसी अजीमुशान इमारत यूं यकायक छोड़ देना जिसमें दौलत के बेशुमार अंबार नवादर की शक्ल में जमा थे और अपनी बीवी बच्चों और खादिमों को बख्शियाना अंदाज से कत्ल कर देना सही उल दिमाग आदमी का काम नहीं हो सकता। लोग कहा करते थे कि बैरन को काले इल्म से बड़ी दिलचस्पी थी और बलाखिर इसी इल्म के बायस एक्सहाम की मकीनों पर यह आफत टूटी। यह अजीमुशान महल जो सदियों पुराना था और गातक सेक्सन और रूमियों के अजीम फ़न तामीर का नादर रोज़गार नमूना, इस मशहूर वाक़े के बाद बिल्कुल खाली पड़ा रहा। उसका वसीउ अरीज़ बाग उजड़ गया। बड़े बड़े कमरों की दीवारें और फर्श गिरद गुबार से उठ गए। जगह जगह मकड़ियों ने मुहीब जाले तन दिए और हजार हा चमकादड़ें उस अंधेरे में बरामदों और लंबी राहदारियों में लटकी रहने लगी। लोहे और लकड़ी के बनी हुए बुलंद दरवाजे, खिड़कियां और इन पर लटकी हुई बारी पर्दे सब बोसीदा हो गए, लेकिन गिरे नहीं। चप्पे चप्पे पर ऊंची घास और खारदार पौधों ने जन्म लिया और आहिस्ता आहिस्ता एक्सहाम की पुरशिकवा और शानदार इमारत इस वीरानी और हौलनाक सन्नाटे के अंदर पोशीदा हो गई और सदियों तक पोशीदा रही। चूँकि एक्सहाम महल का मालिक कत्ल जैसी भयानक वारदात करके भागा था, इसलिए इसकी जायदाद शाही हुक्म के तख्त जब्त कर ली गई और चूँकि बैरन की तरफ से मुकदमा लड़ने वाला कोई शख्स इंग्लैंड में न था, इसलिए अर्ज़ दराज तक इस इमारत के दरवाज़ों और कमरों पर कुफल चढ़े रहे। आखिर नवरेज़ फैमिली के एक रुकन ने, जिसका उमरा पर खासा असर था, खासी खतीर रकम के एवज़ ये महल हुकूमत से ख़रीद लिया और अपनी फैमिली समेत यहाँ आ बसा, मगर उसे एक माह रहना भी नसीब न हुआ। रिवायत यह है कि एक रोज़ भी वह अपने ख़ानदान के तमाम अफराद को मौत के घाट उतार कर गायब हुआ कि आज तक उसका कोई सुराग न मिल सका। इस दूसरे हादसे के बाद ही तमाम मुल्क में एक्सहाम के बारे में अजीब अजीब कहानियाँ मशहूर हुई और लोगों ने कहना शुरू कर दिया कि काला इल्म जानने वाले बैरन की रूह इसी में रहती है और वो किसी भी शख्स को जो महल के अंदर कदम रखेगा जीता न छोड़ेगा। बाज़ मुहम पसंद और ख़तरों से खेलने वाले लोगों ने एक्सहाम में जाने और रहने की कोशिश भी की और इन कहानियों के बारे में तहक़ीक़ व तफ्शीश भी की, लेकिन कोई काबिल ज़िक्र नतीजा बरामद न हुआ। ताहम वो शख्स जो कभी ज़माने क़दीम में इस महल के अंदर गया, इस बात पर यकीन रखता था कि यहाँ कुछ न कुछ ज़रूर है। कस्बा इंचेस्टर के मग़रब में 3 मील के फासले पर चूने, लोहे, लकड़ी और पत्थर की बनी हुई इस कदर कदीम और पुरशकवा इमारत को देखने के लिए दुनिया भर के माहिरीन तामीरात आते रहते थे और इसी वजह से उसकी शोहरत इंग्लिस्तान में और दूसरे यूरोपियन मुल्कों में आम थी। लेकिन मैं इससे बिल्कुल बेखबर रहा, शायद इसीलिए कि कई पुश्तों पहले हमारा ख़ानदान इंग्लिस्तान से निकलकर अमेरिका में जा बसा था। मुझे खूब याद है, मैं 7 साल था कि एक रोज़ दादा ने खाने की मेज़ पर एक्सहाम महल का जिक्र किया और मेरे वालिद को बताया कि वह तारीख़ी इमारत हमारी मलकियत रही है। उन्होंने एक वसीयतनामे का जिक्र भी किया जो लिफाफे में बंद था और मेरे परदादा के पास हिफाजत से रखा था। वो कभी कभी उसे तन्हाई में खोल कर देखा करते और कुछ सोचते, लेकिन उन्होंने अपने बेटे को इसके बारे में कुछ न बताया कि इसमें क्या लिखा है
इन दिनों वो कारफेक्स में रहते थे और सिविल वार का दौर था। अचानक एक रोज़ मकान में आग लगी और सब कुछ जल गया। मेरे परदादा भी इसी आग में जल मरे और फिर वो बड़ा सा लिफाफा किसी ने ना देखा। मेरे दादा कारफेक्स से अपने ख़ानदान को लेकर मैसाचुसेट्स चले आए और उनका इंतकाल वहीं हुआ। मेरे वालिदैन इन दिनों फ़ौज में थे और ज़्यादातर घर से बाहर ही रहते थे, इसलिए एक्सहाम के बारे में कुछ ज़्यादा मालूमात नहीं मिल सकी और न वो वक्त ऐसा था कि उसमें से कुछ पूछ सकता। 1904 में मेरे वालिद ने वफ़ात पाई। मरने से थोड़ी देर पहले तक वो पूरे होश व हवास में थे। ख़ानदान के सभी अफराद उनके पास मौजूद थे। वालिद ने ज़िंदगी की आखिरी सांस लेती हुई अपनी उंगली से मेरी तरफ इशारा किया और बोले, एक्सहाम नोरेस फैमिली से वापस ले लो, वो हमारा है। ये कहती है उन्होंने दम तोड़ दिया। फिर उन्हें भूल गया क्योंकि अपने कारोबार में इस कदर फंसा हुआ था कि किसी और तरफ तवज्जो करने की फुर्सत न थी। इन्हीं दिनों मेरी बीवी भी दुनिया से रुखसत हुई और 10 साल के अकलौते लड़के अल्फ्रेड की परवरिश और तरबियत की जिम्मेदारी मेरी ही कंधों पर आन पड़ी। अल्फ्रेड नहायत समझदार और ज़हीन बच्चा था और वो हमेशा मुझसे अपने ख़ानदान के बुज़ुर्गों के हालात पूछा करता था। मुझे कुछ मालूम होता तो बताता, ताहम चंद मोटी मोटी बातें मैंने उसे बताई। उसे ये सुनकर बड़ी खुशी हुई कि हम कोई एरे गैरे नहीं बल्कि इंग्लिस्तान के कदीम मुअज़्ज़ज़ और अमीर ख़ानदान से ताल्लुक़ रखते हैं और इंचेस्टर की मशहूर इमारत एक्सहाम की असल मालिक भी हम ही हैं। एल्फ्रेड को मैंने इसकी ज़िद और शदीद शौक़ के पेश नज़र इंग्लिस्तान भेजा और हवाबाजी की तरबियत देने वाली एक स्कूल में दाखिल कर दिया। उसने बहुत जल्द तरबियत ख़त्म की और हवाबाज बन गया। वो बराबर मुझे ख़त और हर ख़त में कोई न कोई नई दरियाफ्त अपने ख़ानदान से मुताल्लिक़ ज़रूर होती। राइफ़ल फ्लाइंग कार्प्स का एक कैप्टन एडवर्ड नोरेज़ उसका दोस्त बन गया था और जब कैप्टन नोरेज़ ने उसे बताया कि एक्सहाम का कदीम महल अभी तक इन्हीं के कब्ज़े में चला आता है तो एल्फ्रेड मज़ीद सब्र और ज़बत से काम न ले सके और उसने एक ख़त में अपने दादा की वसीयत के अल्फाज लिख के और जोर दिया कि एक्सहाम महल नोरेज़ फैमिली से वापस ख़रीद लिया जाए। वो उसे फ़रोख्त करने के लिए भी बखुशी आमादा है। उसमें कोई शख्स गुज़िश्ता 300 बरस से नहीं रहा क्योंकि इमारत बदनाम हो चुकी है और उसके बारे में इंचेस्टर का हर फ़र्द बशर कहता है कि ये आसिफ ज़दा है। कैप्टन नोरेज़ ने मेरी लड़के को एक्सहाम की चंद लर्ज़ाखेज़ कहानियाँ सुनाई जिनके बारे में शबीह करने की कोई वजह न थी कि गलत होंगे। जब से इस फैमिली ने ये इमारत ख़रीदी थी उसी वक्त से उन पर कोई न कोई आफत नाजिल होती रही, हत्ता कि इन लोगों ने आपस में ही एक दूसरे के गले काटने शुरू कर दिए। आखिर वो सब के सब यहाँ से निकल गए और इंचेस्टर की दूसरे मकानों में जा बसे। एल्फ्रेड के बार बार के तकाज़ों से तंग आकर आखिर मैंने एक्सहाम को ख़रीदने का इरादा कर लिया। उस वक्त कैप्टन नोरेज़ का हकीकी चाचा उसका मालिक था और अपनी उम्र के 80 बरस तय कर चुका था। इंतहाई नफ़रत और हक़ारत के साथ ही खबीस बुड्ढे ने मुझे देखा और आप कुछ बड़बड़ाने लगा। कैप्टन नोरेज़ ने इसकी तरफ से माजरत की और एक्सहाम को बेचने के सिलसिले में भाग दौड़ करके तमाम कागजात मुकम्मल कराए और यूँ ये इमारत सदियों बाद दोबारा हमारे ख़ानदान के कब्ज़े में आ गई। एल्फ्रेड की खुशी का कोई ठिकाना न था। उसने जोश में आकर कहा, अब्बा तुम देखना मैं इस महल की कैसी उम्दा मरम्मत कराता हूँ। बड़े बड़े लोग आएंगे और हैरत से दांतों में उंगलियाँ लेंगे। गज़ब खुदा का, हम कोई मामूली आदमी हैं, हम डीला पोर्स जिसके ख़ानदान का हर शख्स बैरन है, बैरन। मुझे अपने कारोबार के सिलसिले में इन्हीं दिनों अमेरिका वापस जाना पड़ा और पहली जंग अजीम चढ़ गई। 2 साल तक मुझे अपने लड़के का कोई ख़त न मिला कि वो कहाँ है और क्या कर रहा है। अलबत्ता 1-2 मरतबा कैप्टन नोरेज़ का ख़त आया जिससे मालूम हुआ कि एल्फ्रेड बखैरियत है और जंग ख़त्म होने के बाद जब मैं एल्फ्रेड को देखने इंग्लिस्तान गया तो वो अपनी दोनों टांगें खो चुका था। उसे इस हालत में देखकर कलेजा बैठ गया और करीब था मेरे दिल की हरकत बंद हो जाए कि उसने इंतहाई इस्तिक़लाल और हौसले से कहा, अब्बा इसमें घबराने या रोने की क्या बात है। मैंने एक नेक मकसद और वतन की हिफाजत का फ़र्ज़ अंजाम देती हुई टांगें कोई हैं। खुदा को यही मंजूर था। अब मैं कुछ ज़्यादा दिन न जीऊँगा लेकिन मरने से पहले एक्सहाम को अपनी असली हालत में ज़रूर देखना चाहता हूँ। प्यारे अब्बा, आप मेरी ये ख्वाहिश पूरी ना करेंगे? मेरी आंखों से आंसू टपकने लगे। मैंने बेख्तियार से लपटा और बोला, बेटा मेरी ये तमाम दौलत आखिर है किसकी? ये सब कुछ तुम्हारे लिए है। मैं बहुत जल्द एक्सहाम की मरम्मत कराऊंगा और खुदा ने चाहा तो आइंदा मौसम सरमा तक हम अमेरिका से आकर इसमें आबाद हो जाएंगे। मुझे बताया गया है कि मकान आसिफ ज़दा है लेकिन मैं इन आसिफ और बूतों पर यकीन नहीं रखता। वैसे भी कैप्टन नोरेज़ का ख्याल है कि लोगों ने ख्वामख्वाह की कहानियाँ बना रखी हैं। अगर किसी इंसान ने इस इमारत के अंदर किसी का खून बहाया है
یا کسی کو قتل کیا ہے تو اس کی وجہ بدروح یا عصیب نہیں ہو سکتے۔ میرے ان جملوں پر الفرڈ کی آنکھیں فرت مسرت سے چمکنے لگی۔ اس کے تھوڑی عرصے بعد میں تمام کاروبار اپنے حصہ داروں کی سپرد کر کے انگلستان آ گیا اور انچسٹر ہی میں ایک مکان کرائے پر لے کر رہنے لگا۔ میں نے بہت جلد محسوس کر لیا کہ اس قصبے کے لوگ ہمیں اچھی نگاہ سے نہیں دیکھتے اور دور دور رہنے کی کوشش کرتے ہیں۔ ابتدا میں خیال آیا شاید 2-4 روز میں گل مل جائیں گے، اور چونکہ ہم اتنے دن دیار غیر امریکہ میں رہ کر آئے ہیں اس لیے ہمارے قریب نہیں آتے، مگر بہت جلد پتہ چل گیا کہ معاملہ کچھ اور ہے۔ وہ ہمیں شیطان، مردود اور نہ جانے کیا کیا سمجھتے اور برا بھلا کہتے تھے کہ ہم ڈیمارپوز والے انسانوں کے بیس میں بلائے ہیں، اور ایک نہ ایک دن اس گاؤں پر کوئی ایسی آفت لے کر آئیں گے کہ ایک فرد بھی زندہ باقی نہ بچے گا۔ ایکسہام کی مرمت اور تعمیر کے کام کے لیے انچسٹر کا کوئی آدمی تیار نہ ہوا تھا۔ ان کے دلوں میں ہمارے خاندان کے خلاف صدیوں سے نفرت اور حقارت کا مادہ بھرا ہوا تھا جو آہستہ آہستہ باہر نکل رہا تھا۔ انہوں نے ہمیں انچسٹر سے نکالنے کی کوشش کی، مگر پولیس ہماری مدد کے لیے موجود تھی، اور پھر الفرڈ کی خدمات کا جب ذکر کیا جاتا تھا جو اس نے اس جنگ میں انگلستان کے لیے ادا کی تھی تو لوگوں کا غصہ کچھ ٹھنڈا پڑتا۔ انہوں نے اس قصبے کے اندر رہنے کی اجازت تو دے دی، مگر ہمارے ساتھ کسی قسم کا تعلق رکھنا پسند نہ کیا۔ ہم نے اس کو غنیمت سمجھا۔ انچسٹر کے لوگوں کے اس نامعقول اور بیہودہ رویے سے ہمیں بے حد رنج ہوا، خصوصاً الفرڈ نے اسے بہت زیادہ محسوس کیا۔ اس کا کہنا تھا کہ انگریز جتنا قدامت پسند محب وطن ہے اس سے کہیں زیادہ کینہ پرور اور تنگ دل بھی ہے۔ کیپٹن نوروز کبھی کبھی ہم سے ملنے آتا، اور وہ بھی رات کی تاریکی میں، کیونکہ وہ نہیں چاہتا تھا کہ انچسٹر کا کوئی شخص اسے ہمارے پاس آتا جاتا دیکھے۔ وہ کس قدر پست قامت اور فرب آدمی تھا، طبیعت کا نرم اور بے حد خوش مزاج تھا۔ اسے الفرڈ سے بے پناہ محبت تھی۔ وہ کہا کرتا تھا، الفرڈ فکر نہ کرو، میں تمہارے ابا کا ہر معاملے میں ساتھ دوں گا، اور جہاں تک ممکن ہو سکے ایکسہام کی مرمت کے کام میں ان کا ہاتھ بٹاؤں گا۔ بڑی مشکل سے چند راج مزدور باہر سے گرام معاوضے پر لائے گئے اور کام کا آغاز ہوا، لیکن چند روز بعد ہی اچانک الفرڈ کی حالت بگڑی، اور اس سے پیشتر کہ میں کسی ڈاکٹر کو بلاؤں اس نے اپنی آخری ہچکیلی اور دم توڑ دیا۔ مرتے وقت اس کے لبوں پر بھی ایکسہام کا نام تھا۔ الفرڈ کے مرنے سے پہلے میری کمر ٹوٹ ہی گئی تھی۔ اب میں یہاں رہ کر کیا کرتا، اور ایکسہام سے مجھے کیا دلچسپی تھی؟ چنانچہ میں نے امریکہ چلے جانے کا فیصلہ کیا، مگر کیپٹن نوروز نے دلاسا دیا اور کہا، میں آپ کو اپنا حقیقی چچا تصور کرتا ہوں۔ الفرڈ کی بڑی خواہش تھی کہ ایکسہام اس کے خاندان کو دوبارہ مل جائے۔ اس کی یہ خواہش پوری ہو چکی ہے، اب مرمت کا کام باقی ہے۔ مجھے یقین ہے کہ الفرڈ کی روح کو تسکین پہنچانے کے لیے آپ اس کی دوسری خواہش رد نہ کریں۔ میں نے سر تسلیم خم کر دیا اور مرمت کا کام زور و شور سے شروع ہوا۔ میری خستہ حالت اور کیفیت دیکھ کر انچسٹر کے بعض معمر اور شریف لوگوں کے دل میں خدا نے رحم کی جذبات پیدا کر دیے، اور جب انہوں نے یہ سنا کہ محض اپنے انجہانی بیٹے کی آخری خواہش پوری کرنے کے اختتام میں ایکسہام کی مرمت کر رہا ہوں تو ان کے ذہن کسی قدر صاف ہوئے۔ اب وہ میرے کام میں روڑے اٹکاتے نہ گالیاں دیتے، تاہم اکثر لوگ ایسے تھے جو اب بھی مجھے آدمی کے بیس میں شیطان سمجھ کر دور دور رہتے، اور قریب سے گزرنا بھی پڑتا تو سینے پر انگلی سے سلیب کا نشان بناتے ہوئے گزرتے۔ انہی دنوں ایک اطالوی ماہر آثار قدیمہ بسانیو انچسٹر میں آیا۔ اس کا مقصد ایکسہام کو دیکھنا اور اس کے بارے میں مزید تاریخی معلومات حاصل کرنا تھا۔ میرے ساتھ ہی وہ اس کے معائنے کے لیے گیا، اور جو ہی ہم وادی سے گزر کر آخری سرے پر پہنچے اور ایکسہام کے بلند برج دکھائی دیے، بسانیو تک کیا۔ اس کے چہرے پر حیرت اور خوف کے آثار نمودار ہوئے اور آنکھیں تارا سی بن گئی۔ چند لمحے بعد اس نے اسی انداز میں گردن ہلائی جیسے میری موجودگی سے بالکل بے خبر کسی نادیدہ شخص کے سوال کا جواب دے رہا ہو۔ میں پریشانی کے عالم میں اسے دیکھ رہا تھا۔ یکایک وہ ہوش میں اور مجھ سے معذرت طلب انداز میں بولا، معاف کیجیے، میں ایک خیال میں گم ہو گیا تھا۔ عمارت لافانی اور بے حد قیمتی ہے۔ میں اس عظیم خزانے کے مالک خراج تحسین پیش کرتا ہوں۔ آپ بہت خوش نصیب ہیں جناب۔ یہ عمارت جس کی قدامت کا کوئی اندازہ فی الحال ممکن نہیں ہے، آپ کے قبضے میں ہے۔ میں چپ چاپ اس کے ساتھ چلتا رہا۔ جب ہم اس اجڑی ہوئی لیکن وسیع و عریض باغ میں داخل ہوئے جو عمارت کے شرقاً غرباً پھیلا ہوا تھا، اور جہاں سے اس کا پرشکوہ اور عظیم دروازہ صاف دکھائی دیتا تھا، تو بسانی کے حلق سے ہلکی سی چیخ نکلی، آؤ! یہ دروازہ، یہ برجیاں، یہ کڑکیاں، یہ دیواریں۔ انتہائی بےتابی اور اضطراب کے عالم میں وہ میری پرواہ کیے بغیر دوڑا
اور دروازے کے قریب پہنچ گیا۔ میرا خیال تھا کہ وہ شاہ بلوط کے بنے ہوئے بلند دروازے کے نقش و نگار دیکھنا چاہتا تھا، لیکن وہ تو کچھ اور ہی دیکھ رہا تھا، اور جب میری نگاہ اس پر پڑی تو ایک لمحے کے لیے جیسے میرا خون سرد ہو گیا۔ یہ کسی نامعلوم دھات کا بنا ہوا سیاہ رنگ کا ایک بڑا مجسمہ تھا، اور کس کا تھا؟ چوہے کا، بہت بڑے چوہے کا، جس کا منہ بڑے بھیانک انداز میں کھلا ہوا تھا، اور سفید نوکیلے دانت جو خدا جانے کس چیز سے بنائے گئے تھے صاف نظر آ رہے تھے۔ چوہے کی آنکھوں میں سرخ رنگ کے چمکدار پتھر جڑے ہوئے تھے۔ میرے ساتھی نے اپنا رومال نکالا اور گرد و غبار سے اٹھی ہوئی چوہے کے اس مکروہ مجسمے کو صاف کرنے لگا۔ اب میں نے دیکھا کہ اس پر رومن الفاظ میں چند حروف لکھے ہیں جنہیں میرا ساتھی مہذب شیشے کی مدد سے پڑھنے کی کوشش کر رہا تھا۔ اس کے لب سختی سے بنچے ہوئے تھے اور وہ دنیا و مافیا سے بے خبر ان الفاظ میں کھویا ہوا تھا۔ میں نے اس سے پوچھنے کی کوشش کی، مگر اس نے ہاتھ اٹھا کر کہا، جناب صبر کیجیے، میں سب کچھ آپ کو بتاؤں گا۔ پھر وہ محل کے اندر گیا اور ایک کمرے اور ایک راہداری اور برآمدے کو دیکھا۔ جس چیز پر اس کی نظر پڑتی وہی جم جاتی۔ کبھی کبھی وہ اپنے بغل میں دبی ہوئی ایک کتاب نکال کر کچھ دیکھتا اور پینسل سے کہیں کہیں نوٹ لکھتا۔ اقسام کے مغربی حصے کی دیواریں اس کی خاص دلچسپی کا باعث بنی رہی تھی۔ خدا ہی بہتر جانتا تھا کہ ان پرانی بوسیدہ اور پلستر اکڑی ہوئی سیاہ دیواروں میں اس شخص کو کیا نظر آتا تھا کہ وہ وہاں سے ٹلنے کا نام ہی نہیں لیتا تھا۔ پاگلوں کی طرح وہ ایک طرف سے دوسری طرف جاتا اور پھر فیتہ نکال کر دیواروں کی لمبائی چوڑائی ناپنے لگتا۔ اسی دوران اس کی توجہ نہ ان ہزاروں چمگادڑوں کی طرف گئی جو ریک اور اونچی چھتوں کے اندر لٹکی ہوئی تھی، اور نہ مکڑیوں کے ان مہیب اور بڑے بڑے جالوں کو دیکھ سکا جو بار بار اس کی راہ میں حائل ہوتے تھے۔ جنگلی کبوتر اور چڑیوں کی وہ بے شمار گھونسلے جو اقسام کے اندرونی اور تاریک گھروں میں جا بجا بنے ہوئے تھے۔ رات کو کھانے کے بعد جب وہ آرام سے بیٹھا قہوہ پی رہا تھا کہ میرے استفسار پر مدھم لہجے میں بولا، سر میں حیران ہوں کہ کن الفاظ میں اس عظیم اور تاریخی عمارت کا ذکر کروں۔ یقین فرمائیے پوری انگلینڈ میں ایسی عمارت کوئی اور نہیں۔ میری معلومات کے مطابق اس کی تعمیر 1000 سے قبل کی ہے، تاہم جو علامات میں نے دیکھی ہیں ان سے ظاہر ہوتا ہے کہ ایکسہام پیلس کی جگہ پہلے ایک معبد تھا جسے رومنوں کے ایک خاص فرقے نے تعمیر کیا تھا، اور وہ چوہے کی پوجا کرتے تھے۔ چوہے کی پوجا؟ میں چلا اٹھا، میں نہیں مان سکتا تھا۔ آپ نہ مانیں، لیکن یہ حقیقت ہے۔ بسانی نے اسی لہجے میں کہا، آپ نے چوہے کا وہ مجسمہ نہیں دیکھا جو صدر دروازے کے قریب رکھا تھا؟ اس زمانے میں رومنوں کے مختلف فرقے تھے جو شیطان اور بدروح کی عبادت کرتے تھے، اور ان کے لیے انسان بینڈ چڑھایا کرتے تھے۔ ان کا خیال تھا کہ خدا کی نسبت شیطان انسان سے زیادہ قریب ہے اور وہ ان کی جلدی مدد کر سکتا ہے، اس لیے انہوں نے چوہے، سانپ، چمگادڑ، بھیڑیے کو اپنا دیوتا بنایا اور ان جانوروں کو شیطانی سمبل قرار دیتے تھے، اور ان کا کہنا ہے کہ ان جانوروں کے اندر شیطانی صفات اور خوبیاں دوسرے جانوروں کی نسبت کہیں زیادہ ہے۔ پرانی تاریخی کتابوں کے مطالعے سے آپ کو معلوم ہوگا کہ یہ زمانہ آگسٹائن سوم کا تھا، جبکہ پلید اور مکروہ جانوروں کو پوجنے والے کئی خفیہ رومن فرقے وجود میں آ چکے تھے۔ اگرچہ حکومت کی طرف سے اس قسم کی پوجا اور قربانی سخت ممنوع اور ناقابل معافی جرم سمجھی جاتی تھی، تاہم اس دور میں سینکڑوں انسانوں کا خون بہایا گیا۔ میں جس رومن فرقے کا ذکر کرتا ہوں اس کا دیوتا چوہا تھا۔ یہاں اس محل کے کئی بڑے بڑے کمروں میں ہزاروں لاکھوں چوہے پلے ہوئے تھے جنہیں انسانی خون اور گوشت کا چسکا ڈالا گیا۔ یہ آدم خور چوہے بڑے موٹے، تازے اور خونخوار تھے۔ ایک روز یہ چوہے آزاد ہو گئے اور انہوں نے نہ صرف ایکسہام کے اندر رہنے والے تمام جانوروں اور انسانوں کو چٹ کیا، بلکہ قصبہ انچسٹر میں بلا بن کر نازل ہوئے اور بڑی تباہی مچائی۔ کئی ماہ کے مسلسل کوششوں کے بعد انہیں چن چن کر مارا گیا، اور چوہوں کی دشمنی اب تک انچسٹر کے لوگوں کی گٹی میں پڑی ہوئی ہے۔ اب یہاں کوئی چوہا نہیں ہے، اور اگر کہیں باہر سے آ جائے تو یہ لوگ اس وقت تک دانا پانی اپنی اوپر حرام سمجھتے ہیں جب تک چوہے کو ہلاک نہ کر ڈالے۔ ایکسہام کا پہلا بیرن 1261 میں گزرا ہے۔ اس وقت انگلینڈ پر ہنری سوئم حکمران تھا، اور یہ وہی بیرن تھا جس نے اپنے خاندان کے تمام افراد اور نوکروں کو ہلاک کر دیا تھا۔ اس کا نام تھا گلبرٹ نیلاپور، جو بعض آپ کا خاندانی نام بن گیا۔ لوگوں میں مشہور ہے کہ بیرن گلبرٹ کے اندر کسی چوہے کی روح خلول ہو گئی تھی، جس کے زیر اثر وہ رات کو چوہا بن جاتا اور انسانی لہو پیتا اور گوشت کھاتا۔ اس کے بعد جب نوریس فیملی نے ایکسہام خریدا تو ان کی کئی عورتیں بھی چڑیلے بن گئی۔ یہ 1307 کا واقعہ ہے۔ ان میں لیڈی مارگریٹ ریور کا نام قابل ذکر ہے،
जिसे बाद अज़ां इंचेस्टर के लोगों ने पकड़कर आग में जिंदा जला दिया। जो जो वो अपनी दास्तान सुनाता गया, मेरे जिस्म के रूंगटे दहशत से खड़े हो गए। हल्क खुश हो गए और ऐसी ईंटन सी उठने लगी जैसे कोई मेरा गला दबा रहा हो। क्या बात है जनाब, आपकी तबीयत ठीक है? बसानियों ने पूछा। अभी तक तो ठीक है, लेकिन अगर आप इसी तरह ये भयानक और बेसरुपा किस्से सुनाते रहे तो यकीनन ख़राब हो जाएगी। गर्ज मैंने मसनूई मुस्कुराहट लबों पर बखेरते हुए कहा और वो हंस कर चुप हो गया। चंद लम्हे संजीदा रहने के बाद उसने कहा, लेकिन मेरा मशवरा ये है कि आप इस इमारत में रिहाइश का इरादा तर्क कर दें। क्यों? इसलिए कि वहाँ अब तक बदरूह का असर है। आप साइंसदान होकर ऐसी बातें मानते हैं। साइंस का इन बातों से कोई ताल्लुक़ नहीं, एक अलग दुनिया है, उसने जवाब दिया। अभी हम ये बातें कर रहे थे कि कैप्टन नोरेज वहाँ आ गया। गरम गरम बहस शुरू हो गई, जिसका अख्तिताम उस पर हुआ कि ये रिवायात मुमकिन है किसी दौर में सच हों, लेकिन अब तो गुज़िश्ता 200 बरस से किसी शख्स को एक शाम से कोई नुकसान नहीं पहुंचा, इसलिए वहाँ रहने में कोई हर्ज नहीं। दूसरी ये कि इंचेस्टर वालों के दिल से एक शाम का खौफ और दहशत निकालने के लिए अब ज़रूरी हो गया है कि इसका मालिक वहीं जाकर रहे। जैसा कि मैंने इब्तिदा में कहा था कि 16 जुलाई 1923 का वो मनहूस दिन था जब मैंने रिहाइश के इरादे से एक शाम में कदम रखा। मुरम्मत होने के बाद इमारत की शक्ल ही कुछ और निकल आई थी, और इससे बेशतर जिस वीरानी और सन्नाटे का एहसास होता था, वो एहसास अब किसी हद तक ज़ायल हो चुका था। मेरे अमले में 7 मुलाजिम और 9 बिल्लियाँ शामिल थी। शायद आप ये समझें कि मैंने एक शाम के आदमखोर चूहों के डर से ये बिल्लियाँ पाली होंगी। जी नहीं, बल्कि ये बिल्लियाँ पालने का शौक़ मुझे बचपन से है, और जिस वक्त मैं अमेरिका से चलकर इंग्लिस्तान पहुँचा हूँ, इस वक्त भी मेरे पास 12 बिल्लियाँ थीं। 3 खुदा को प्यारी हो गई और 9 बाकी बची। इनमें से स्याह रंग की एक बड़ी खूबसूरत सियामी बिल्ली मुझे सबसे अजीज़ थी, और वो हर वक्त मेरे दुम के साथ लगी रहती थी। बिस्तर पर आती और अपनी अगले पंजे इस ख्याल से मेरे पैरों पर रखती थी बेखबरी में कहीं चला न जाऊं। उसका नाम मैंने क्वीन रखा था। उसकी चाल डाल और आदतें बिल्कुल शाहाना थी, और वो गुज़िश्ता 7 बरस से मेरे पास थी। एक शाम में आने के बाद 5 दिन इंतहाई सुकून और आराम से गुजरे। इस मकान के चप्पे चप्पे और गोशे गोशे पर मेरे अजीम व आबा अजदाद के नक़ूश मुरतसिम थे, और दर दीवार इन्हीं की दास्तान ज़ुबान हाल से सुनाते थे। कैप्टन नौरोज़ अब मुझे अपने बेटों की तरह अजीज़ था, क्योंकि वो मेरे अनजहानी बेटे अल्फ्रेड का प्यार और काबिल एतमाद दोस्त था। वो दिन का बेशतर हिस्सा मेरे पास ही रहता और तरह तरह की किस्से कहानी और लतीफ़े सुनाकर अल्फ्रेड का गम मेरे दिल से निकालने की कोशिश करता। 22 जुलाई के रोज़ एक ऐसा वाक़या पेश आया जिसने मुझे कुछ सोचने और गौर करने पर मजबूर कर दिया। ताहम मैंने उसे अपना वहम समझकर टालना चाहा और किसी से उसका जिक्र न किया। किस्सा ये था कि इस दिन मेरी चहीती बिल्ली क्वीन खिलाफी मामूल बेहद मुस्तरब और बेचैन नजर आई। उसने अपना नाश्ता भी न किया और सारा दिन एक शाम के मगरिबी हिस्से में घूमती रही। ये हिस्सा मैंने अपनी रिहाइश के लिए बेहतर और मुनासिब ख्याल किया था। वो दीवार के साथ साथ दूर तक जाती और फिर अपने पंजों से उसे कुरचने की कोशिश करती। कभी कभी वो रुक कर दीवार को घूरने लगती और उनके कान कड़े हो जाते। समझ में ना आता था इसे क्या हो गया है। तीसरे पैर जब मैं दूसरी मंजिल पर अपनी मुख्तसर सी लाइब्रेरी में बैठा किताब पढ़ रहा था कि एक मुलाजिम अंदर आया। उसके चेहरे पर पीली हुए खौफ के हल्के हल्के तासुरात मैंने साफ पढ़ लिए। घबराई हुई लहजे में उसने कहा, सरकार, तमाम बिल्लियाँ बेचैन है, वो नहीं बैठती, पूरी इमारत में इधर से उधर बागी दौड़ी फिरती हैं। एन इसी लम्हे क्वीन जो मेरे कदमों में चाप गर्दन झुकाए आंखें बंद किए बैठी थी, चौंक कर सामने मगरिबी दीवार की तरफ घूरने लगी। उसके कान कड़े हो गए थे और पूरा आहिस्ता आहिस्ता दबे पाँव इस अंदाज में आगे बढ़ी जैसे अपने शिकार पर झपटने का इरादा कर रही हो, लेकिन वहाँ तो कुछ भी न था। दीवार के करीब पहुंचकर वो उसे सूंघने और फिर पंजे से कुरचने लगी। मैंने उसे डांट कर अपने पास बुलाया। वो तो आ गई, लेकिन उसकी तजस्सुस और मुस्तरब नज़रें दीवार ही पर जमी रही। मेरा मुलाजिम भी इसकी यह हरकत गौर से देख रहा था। कहने लगा, जनाब, सारी बिल्लियाँ बिल्कुल इसी तरह कर रही हैं। खुदा ही बेहतर जानता है क्या मामला है। शायद इन दीवारों से चूहों की बू आती है। मैंने कहा, सदियों पेशतर यहाँ 1000 हाथ चूहे रहते थे। यकीनन इनकी बू अभी तक बाकी होगी, और चूँकि बिल्लियों की क़ुव्वत शामिया हमारी निस्बत तेज़ है, इसलिए वो इनको पाकर बेचैन हो रही है। जाओ, घबराने की क्या बात है, 2-4 दिन में बिल्लियाँ इसकी आदी हो जाएंगी। लेकिन सरकार, शुरू के 5 दिन भी तो ये बिल्लियाँ यही रही हैं। इस वक्त उन्होंने कोई बू क्यों न पाई?
मुलाजिम ने पूछा और मैं हैरत से उसका मुंह तकने लगा। मेरे पास उस दलील का कोई जवाब न था। चुनांचे मैंने ज़रा नाराज़गी का इजहार करते हुए उसे टाल दिया। जब वो सलाम करके जा चुका तो मैं कुर्सी से उठा और मगरिबी दीवार का मुआयना करने के इरादे से आगे बढ़ा, लेकिन दूसरी लम्हे क्वीन मुझसे पहले दीवार के पास पहुंच चुकी थी और अब उसके मुंह खुलने से गुर गुर की हल्की आवाज़ भी बरामद होने लगी। मैंने दीवार पर हाथ पैरा तो यूँ महसूस हुआ जैसे ये दीवार चूने और पत्थर की नहीं, किसी नरम काल से बनी हुई है। खुदा की पनाह, मेरे बदन में एक सानी के लिए तरतरी सी छूट गई, मगर फ़ौरन ही ये एहसास जाता रहा। अब मैं एक बुसीदा लेकिन सख्त दीवार पर हाथ पैर रहा था और बिल्ली आलम दीवानगी में एक कोने से दूसरे कोने तक बार बार आती जाती। सूरज गुरूब होने के फ़ौरन बाद तमाम बिल्लियाँ पुरसुकून हो गई और अपने अपने कमरों में जहाँ इन्हें रखा गया था आराम से जा बैठी। मैंने हस्ब आदत तन्हा खाना खाया और चूँकि बहुत जल्द सो जाने का आदी हूँ, इसलिए क्वीन को लेकर अपनी ख्वाबगाह में चला गया। ये ख्वाबगाह एक्सहाम की जनूबी हिस्से में सबसे अलग तलग वाक़ था। एंचेस्टर की तरफ से उठने वाले शोर की आवाज़ बमुश्किल ही यहाँ पहुँची, इसलिए मैंने उस कमरे का इंतखाब किया। कमरे में दाखिल होकर मैंने लकड़ी का भारी मगर बेहद मजबूत दरवाज़ा अंदर से बंद कर लिया और खिड़कियों के पर्दे गिरा दिए और ख़ुद आरामदेह नरम बिस्तर पर लेट कर आंखें बंद कर ली। हर तरफ खामोशी छाई हुई थी, हत्ता कि किसी जानवर के बोलने की आवाज़ भी कान में ना आती थी। एक्साम के नवाक में फैला हुआ वीरान और उजड़ा हुआ बाग परंदे से खाली पड़ा था। अलबत्ता आसमान पर बड़ी बड़ी चमगादड़ें ज़रूर उड़ रही थीं। कभी कभी वो खासी नीचे आ जाती, लेकिन उनके फैले हुए मकरूह परों से कोई आवाज़ न निकलती थी। मेरी नज़रों के ऐन सामने शुमाल की रुख पर एक खिड़की थी, जिसका पर्दा मैंने दानिस्ता नहीं खींचा था ताकि बाहर से ताज़ा हवा आती रहे। अगरचे सूरज गुरूब हुए देर हो चुकी थी और चांद गालिबन रात की पिछले पहर सिर्फ थोड़ी देर के लिए निकलने वाला था, ताहम मगरिब की तरफ आसमान पर चंद रंग बरंगी कौसें और जाविये चमकते दिखाई दिए। इनकी शक्लें बार बार बदल रही थी। मैं देर तक ये तमाशा देखता रहा, फिर न जाने कब नींद के आगोश में जा पहुंचा, लेकिन फ़ौरन ही एक भयानक ख्वाब देखा और फिर आंख खुल गई। मेरे सरहाने जलती हुई तेल के लैंप की रोशनी मजीद मदम पड़ चुकी थी। बाहर गुप अंधेरा था। मैंने अपने धड़कती हुई दिल की आवाज़ खुद सुनी और बदन को पसीने में तर पाया। खुदा की पनाह, कैसा अजीब और डरावना ख्वाब था। मैंने हाथ बढ़ाकर करीबी मेज़ पर से पानी का गिलास उठाना चाहा और उसी असना में पानी की जानब निगाह गई। बिल्ली की कैफियत उससे पहले कभी मैंने मुशाहिदा न की थी। मुझे इससे डर लगने लगा। अगरचे वो मुझे बिस्तर में हरकत करते देख चुकी थी, मगर उसने ज़रा जुम्बश न की और यूं ही बैठी दीवार को घूरती रही। उसकी आंखों की चमक दम बदम बढ़ती जाती थी। मैंने प्यार से उसे आवाज़ दी, लेकिन उसने मेरी तरफ कोई तवज्जो न दी और छलांग लगाकर बिस्तर से नीचे कूद गई। अब वो इंतहाई एहतियात और चालाकी से एक एक इंच करके दीवार की तरफ बढ़ रही थी। मैंने भी दीवार की तरफ देखा, मगर वहाँ कुछ न था। ताहम बिल्ली की हरकत और उसके पुरस्रार तेवर जाहिर करते थे कि वो ज़रूर किसी शे के ताक़ब में है। खिड़की की ऐन नीचे पहुंचकर बिल्ली ने मुंह आगे किया और दीवार को खूब सूंघा। फिर वो बारी बारी अपनी दोनों पंजे दीवार पर रगड़ने लगी। दीवार पर उसके लंबे तेज़ नोकीले नाखून चलने की आवाज़ इस वक्त मुझे सुनाई दे रही थी जैसे कोई बड़ी लकड़ी पर आरा चला रहा है। यकलख्त मेरा दिल इस ज़ोर से धड़का जैसे उछलकर सीने से बाहर आ जाएगा। हाथ पैर सनसनाने लगे और मुझ पर गशी सी तारी हुई। मैंने उस वक्त कुछ न देखा, अलबत्ता एक और आवाज़ सुनी जिसने मुझे इस हालत तक पहुंचाया। खुदा रहम करे, वाकई इन्हीं की आवाज़ है या मेरे कान बज रहे हैं। मैंने जल्दी से पानी का गिलास उठाया और एक घूंट में ख़त्म करके मेज़ पर रख दिया। औसान कुछ बहाल हुए तो मैंने दोबारा उसकी आवाज़ की तरफ कान लगाए। अब मैं वाज़े तौर पर सुन सकता था कि कमरे के अंदर एक अजीब मदम सा शोर बरपा है और उसकी आवाज़ उस सामने वाली दीवार के अंदर से उठ रही है जिसे बिल्ली दीवानावार कुरचने की नाकाम कोशिश कर रही थी। ये चूहों के बोलने और पंजे मारने की आवाज़ थी, ऐसी आवाज़ जिससे इतना अंदाज़ा होता था कि दीवार के परली तरफ एक दो नहीं 1000 हाथ चूहे मौजूद हैं, अदमखोर और खूनख्वार चूहे। मैंने लैंप की बत्ती ऊंची कर दी, बिस्तर से उठा और दीवार के करीब किया, मगर उतनी देर में आवाज़ गायब हो चुकी थी। बिल्ली ने हैरत और गुस्से की मिली जुली नज़रों से मुझे देखा, फिर मायूसी से चलती हुई बिस्तर पर चढ़कर पानी की तरफ लेट गई। मैं देर तक जागता और उस मामले पर गौर करता रहा। कई बार उस दीवार का मुआयना किया, उसे खूब बजा बजा कर देखा
کہ شاید کہیں خفیہ راستہ ہو یا اندر سے کوکلی ہو، مگر بیسود۔ بلی ان سب باتوں سے بے پرواہ آرام کی نیند سو رہی تھی، اور مشرق کی جانب آسمان کا رنگ کچھ سفید اور کچھ گلابی ہو چلا تھا۔ اگلے روز میں نے تمام نوکروں کو طلب کر کے دریافت کیا کہ کوئی غیر معمولی بات انہوں نے محسوس کی، لیکن سب کا جواب یہی تھا کہ بلیوں کے خلاف معمول بے چینی کے سوا انہوں نے کوئی ایسی بات نہ پائی جو قابل ذکر ہو۔ باورچند نے صرف اتنا بتایا کہ اس کے ساتھ رہنے والی بلی جو قریب ہی فرش پر پڑی سوتی تھی، آدھی رات کو یکایک بیدار ہو کر نہایت ڈراؤنی آواز میں غرانے اور دیواروں پر پنجے مارنے لگی۔ جناب، اس بلی کی حالت دیکھ کر مجھے حیرت ہوئی۔ میں نے خیال کیا کہ شاید کوئی دوسرا جانور کمرے میں آ گیا ہے، یا زیادہ کھانے کے باعث بلی کی طبیعت ناساز ہو گئی ہے، مگر ان دونوں میں سے کوئی بات بھی نہ تھی۔ میں خود کمرے میں گھوم پھر کر دیکھا، وہاں کچھ نہ تھا۔ دوپہر کو کیپٹن نوروز جب میرے پاس آئے اور تمام واقعہ بیان کیا، اس کا خوبصورت روشن چہرہ ایک لخ مارے دہشت کی سفید پڑ گیا۔ نیلے آنکھ کے رنگ بدلنے لگی اور پیشانی پر نمودار پسینے کے قطرے سونتے ہوئے اس نے کہا، انکل، ممکن ہے آپ کا وہم ہو، مگر آپ کہتے ہیں کہ چوہوں کی آوازیں آپ نے اپنے کانوں سے سنی ہے۔ ہاں، میں ساری رات نہ سو سکا۔ ایسا معلوم ہوتا تھا کہ یہاں کسی جگہ تہ خانے یا بند کوٹلی میں مغربی دیواروں کے پیچھے یا نیچے ہزاروں چوہے موجود ہیں۔ میری ساری بلیاں ساری رات مضطرب اور پریشان رہی ہیں۔ اس کی شہادت گھر کے نوکر بھی دے سکتے ہیں۔ کیا نوکروں نے بھی اپنے کانوں سے چوہوں کی آوازیں سنی ہیں؟ میں اس کے بارے میں یقین سے نہیں کہہ سکتا۔ ممکن ہے سنی ہو یا نہ سنی ہو، لیکن بلیوں کی حرکات کو بہرحال نظر انداز نہیں کیا جا سکتا۔ کیپٹن نوروز کے چہرے پر ایک رنگ آتا ایک جاتا۔ کچھ کہے بغیر وہ بےتابی سے کمرے کے اندر ٹہلنے لگا۔ اس نے ہر دیوار کو ٹونک بجا کر دیکھا، فرش پر زور زور سے پیر مارے، پھر کہنے لگا، میری عقل حیران ہے کہ کیا کہوں اور کیا سمجھوں۔ آپ کا مشاہدہ اس قدر واضح اور مکمل ہے کہ اسے جھٹلایا بھی نہیں جا سکتا، لیکن دوسری طرف اتنا مجھے معلوم ہے کہ اقسام کے اندر ان سنگین اور کئی فٹ موٹی دیواروں کے پیچھے کوئی چوہا نہیں ہے، اور اگر ہو بھی تو اس کی آواز آپ تک پہنچی کس راستے سے؟ یہ میں نہیں جانتا تھا۔ میں نے اس کے بحث سے اکتا کر ناراض ہوتے ہوئے کہا، بہرحال میں صحیح کہہ رہا ہوں، آج رات بھی ممکن ہے کچھ ایسا ہی معاملہ ہو۔ تم صبح ضرور میرے پاس آنا، پھر بتاؤں گا۔ جیسا کہ مجھے توقع تھی، اس رات بھی یہی واقعہ پیش آیا۔ بستر پر لیٹتی ہی میں نے ایک بھیانک خواب دیکھا۔ کیا دیکھتا ہوں کہ ایک ڈراؤنی صورت کا شخص جس کے دانت باہر نکلی ہوئے اور ناخن بے حد لمبے لمبے ہیں میرے کمرے میں موجود ہے۔ اس کی آنکھوں سے شعلے نکل رہے ہیں۔ وہ میری طرف اس انداز سے دیکھتا ہے جیسے کہہ رہا ہو، تو میرے ہاتھ سے بچ کر نہیں جا سکتا، دیکھ، غور سے دیکھ۔ پھر میں نے اسے دیکھا، اس نے پشت پر اشارہ کیا اور لاکھوں کروڑوں چوہوں کی ننھی ننھی سرخ آنکھ کی چمکتی دکھائی دی۔ وہ چیں چیں کرتی ہوئی دفتن میری مسحری کی طرف بڑھے اور گوٹی گوٹی چیخ کے ساتھ میری آنکھ کھل گئی۔ میں نے اپنے آپ کو پسینے میں شرابور پایا اور دل کی دھڑکن عروج پر تھی۔ کانپتے ہوئے ہاتھوں سے میں نے اپنے سرہانے رکھا ہوا پانی کا گلاس اٹھایا اور لبوں تک لایا تھا۔ کمرے میں روشنی پھیل گئی۔ خون سرد کر دینے والی منحوس آواز، چوہوں کی آواز اب بھی میرے کانوں میں گونج رہی تھی۔ یہ خواب میں دکھائی دینے والی چوہوں کی آواز نہ تھی، بلکہ اس کمرے کے اندر چوہوں کی دیواریں زندہ ہو گئی تھی۔ ایسا معلوم ہوتا تھا کہ ہر دیوار ان کے بوجھ سے لرز رہی ہے، کانپ رہی، اور پھر بلی نے جست کی دیوانوار شمالی دیوار کو سونگتی، کبھی پنجے مارتی۔ میاؤ میاؤ کی آواز سے کمرہ گونجنے لگا۔ بلی کے جنون میں ہر لمحہ اضافہ ہوتا جا رہا تھا۔ پھر وہ بند دروازے کی طرف گیا اور اسے پنجوں سے کھرچنے لگی۔ لکڑی پر تیز پنجوں کے رگڑنے کی آواز اس اعصاب شکن ماحول میں کیسی عجیب لگ رہی تھی۔ میں نے بستر سے اٹھ کر لیمپ ہاتھ میں لی اور لکڑی کا بنا ہوا باری دروازہ کھول دیا۔ بلی جپٹی اور تاریکی میں سنگین زینی کی سیڑھیاں پہلانگتی ہوئی نہ جانے کہاں غائب ہو گئی۔ باہر خاصی تیز ہوا چل رہی تھی اور اقسام کے عقبی حصے میں واقع مرگٹ میں سے ایک ڈراؤنا شور اٹھ رہا تھا، جیسے ہزاروں بدروہیں چلا رہی ہوں، لیکن یہ شور ان بے جان شاخ اور مردہ ٹہنوں کا تھا جو ہوا کے زور سے ہل کر آپس میں ٹکراتی تھی۔ چند لمحے راہداری کے کنارے کڑے رہنے اور بلی کے واپس آ جانے کا بے سود انتظار کرنے کے بعد میں بھی نچلی منزل کی طرف چلا۔ لیمپ میرے ہاتھ میں تھا اور بائیں ہاتھ سے دیوار کا سہارا لیتا وہ ایک سیڑھی نیچے اترنے لگا۔ بلی خدا جانے کہاں غائب ہو گئی تھی۔ نچلی منزل میں عین اسی کمرے کے نیچے، جسے میں نے خوابگاہ بنا رکھا تھا، ایک وسیع و عریض تہخانہ تھا۔ تہخانے کا دروازہ کھلا اور اس کے اندر سے چوہوں کی چی چی کرنے اور دیواروں کے کھرچنے کی آوازیں سنائی دے رہی تھی۔ دھڑکتے دل اور معاف ذہن کے ساتھ میں نے تہخانے میں جھانکا۔
لیکن وہاں کچھ نہ تھا، البتہ میری پالتو بلی اسی جنون و اضطراب کے عالم میں سنگین دیواروں سے سر پھوڑ رہی تھی۔ مہان چوں کی آواز تھم گئی۔ آواز تھمتی ہی بلی نے گردن اٹھا کر تکی تکی نظروں سے میری جانب دیکھا اور پھر میرے پاس آ کر پیر چاٹنے لگی۔ اس وقت مجھے احساس ہوا کہ میں ننگے پاؤں ہی نیچے چلا آیا ہوں۔ صبح اپنے وعدے کے مطابق کیپٹن نوروز میرے پاس آیا اور میں نے الف سے لے کر یہ تک گزشتہ رات کا سارا واقعہ سنایا۔ اس مرتبہ اس کے چہرے پر خوف کی کوئی علامت نمودار نہیں ہوئی۔ اس نے سب نوکروں کو ایک جگہ جمع کیا اور پوچھا کہ ان میں سے کسی نے گزشتہ رات چوہو کی آواز سنی ہے؟ سبھی نوکر سوال پر دم بخود تھے اور ایک دوسرے کی طرف سوالیہ نظروں سے دیکھ رہے تھے۔ آخر ایک بڈھے خانسامہ نے زبان کھولی اور برائی ہوئی آواز میں کہا، کیپٹن، ہم میں سے کسی نے آواز نہیں سنی اور نہ کسی کو دیکھا۔ ہاں، ہماری بلیاں ضرور رات کو بے چین ہوتی ہیں، ممکن ہے انہیں کچھ سنائی دیتا یا نظر آتا ہو۔ تم میں سے کسی شخص نے رات کو کوئی ڈراؤنا خواب تو نہیں دیکھا؟ نہیں جناب، ہم میں سے کسی نے کوئی خواب نہیں دیکھا، سب کی طرف سے متفقہ جواب ملا۔ اچھا، تم لوگ جا سکتے ہو۔ کیپٹن ان کو رخصت کیا اور مجھ سے کہنے لگا، انکل، بڑا پراسرار معاملہ ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ چوہو کی آواز آپ ہی کو سنائی دیتی ہیں اور دوسروں کے کان اس سے محروم ہے۔ گویا میں ہی پاگل ہوں، دیوانہ ہوں، میرے کان بجتے ہیں۔ وہ خدایا کس طرح سمجھاؤں؟ ممکن ہے یہ منحوس چوہے عمارت کی اسی حصے میں ہوں جہاں میں رہ رہا ہوں اور دوسرے حصوں میں نہ ہوں۔ ہاں، یہ ممکن ہے، کیپٹن نوروز نے اقرار کیا۔ آئیے ذرا ایک نظر اس تہہ خانے کا معائنہ کرتے ہیں جو نچلی منزل میں ہے۔ دن کی روشنی میں بھی تہہ خانہ تاریک اور سرد تھا اور اس کے اندر جاتی ہوئی خوف آتا تھا۔ زنگ آلود لوہے کی سلاخوں کا بنا ہوا دروازہ جو نہ جانے رات میں کس طرح بند ہو گیا تھا۔ میں نے اور کیپٹن نے بڑا زور لگا کر کھولا اور پتھر کی سیڑھیوں پر قدم رکھتے ہوئے نیچے اتر گئے۔ کیپٹن نے جیب سے برقی ٹارچ نکالی اور اس کا بٹن دبا دیا۔ تہہ خانہ کیا تھا؟ ایک بڑا سا ہال کمرہ تھا جس کے ایک گوشے میں صدیوں پرانا فرنیچر اور کپڑے ابھی تک بھرے ہوئے تھے۔ یہاں عجیب سی ناگوار بدبو پھیلی ہوئی تھی۔ جو ہی ہم اندر داخل ہوئے، چند بڑی چمگادڑیں پڑپڑاتی ہوئی کسی کوشے سے نکلی اور دروازے سے باہر نکل گئیں۔ پختہ فرش پر گرد و غبار کی دبیز تہہ جمی ہوئی تھی۔ تہہ خانے کے شمالی حصے میں ایک اونچا چبوترا دکھائی دیا جس پر ایک بڑا پتھر قطبی کی صورت میں لگا ہوا تھا۔ کیپٹن نے رومال سے اسے صاف کیا جو چند عجیب سی شکلیں، حروف اور نہ جانے کیا کیا کدا ہوا نظر آیا۔ یہ قربان گاہ ہے، کیپٹن نوروز نے دبی آواز سے کہا۔ دیکھیے، خون کے بڑے بڑے دھبے ابھی تک موجود ہیں جو قربان گاہ کے سنگین چبوترے پر جمع ہوا تھا اور امتدادی زمانہ کے باعث اس کی رنگت خاکستری ہو چکی ہے۔ ایسا معلوم ہوتا ہے اس کے نیچے کوئی چھوٹا تہہ خانہ اور بھی ہے۔ نوروز بولا، میں نے سنا ہے رومن اپنی خفیہ تہہ خانے اس انداز میں بناتے کہ کوئی غیر آدمی ان کے اندر جانے کا راستہ آسانی سے تلاش نہیں کر سکتا۔ بے شک یہ صحیح ہے، نوروز نے کہا۔ ایسا معلوم ہوتا ہے کہ اس تہہ خانے میں وہ اپنی دیوتا پر انسانی جانوں کی بینڈ چڑھاتے اور بعد ازاں اس سے نچلے تہہ خانے میں لاشیں پھینک دیتے۔ ان کے معنی یہ ہے کہ نچلے تہہ خانے میں چوہے رہتے تھے اور وہی یہ لاشیں چٹ کر جاتے ہوں گے۔ نوروز کے الفاظ سن کر مجھ پر کپ کپی طاری ہو گئی۔ میں نے اپنی پشت پر کوئین کی آواز سنی، وہ اپنا سر میرے پیروں پر رگڑ رہی تھی۔ آپ کی بلی، اس نے تو مجھے ڈرا ہی دیا، نوروز بلی کی طرف دیکھ کر بولا۔ نہ معلوم مجھے اس سے ڈر کیوں لگتا ہے، کہتے ہیں سیاہ رنگ کی بلیوں کی بیس میں بدروئی ہوتی ہے۔ وہ آپ اس بات پر ہنسا اور قربان گاہ کا معائنہ کرنے لگا۔ میرا خیال ہے کہ خفیہ تہہ خانے کا راستہ اسی میں سے ہو کر جاتا ہوگا۔ ذرا اپنی آدمی کو بلائی اور کہی کہ کدالے اور ہتھوڑے لے کر آئیں، میں یہاں سے فرش اکیڑنا چاہتا ہوں۔ لیکن ٹہریے، یہ کیا چیز ہے؟ اس نے کونے پر پڑی ہوئی وزنی سی سلاخ اٹھاتے ہوئے کہا۔ ان لوگوں کو بلانے کی ضرورت نہیں، خواہ مخواہ ڈریں گے اور طرح طرح کی باتیں قصبے میں پھیلائیں گے، ہمیں خود ہی سب کام کرنا ہوگا۔ اور اس سے پیشتر کہ میں اسے روکوں یا کچھ کہوں، اس نے لوہے کی یہ سلاخ قربان گاہ کے عظیم پتھر میں لگی ہوئی لوہے کے کڑے میں پسائی اور پوری قوت صرف کر دی کہ میری حیرت کی انتہا نہ رہی کہ چند لمحے بعد ہی مہیب گڑگڑاہٹ کے ساتھ وزنی پتھر اپنی جگہ سے سرک کیا اور وہاں ایک تنگ سا راستہ نمودار ہوا۔ میں اسے دیکھنے کے لیے آگے بڑھا۔ ٹہریے انکل، ٹہریے، جلدی نہ کیجیے، نوروز نے ہانپتی ہوئی کہا۔ نہ جانے کتنی صدیوں بعد یہ تہہ خانہ کھلا ہے، گندی ہوا نکل جانے دیجیے، پھر اندر اتریں گے۔ ہمارے اترنے سے پہلے بلی آگے بڑھی اور اس سرنگ میں غائب ہو گئی۔ کیپٹن نوروز کے پیچھے گیا اور میں آخر میں اترا۔ یہاں تو سرنگوں کا ایک جال سا بچا ہوا تھا۔
ہم کوئی 9-10 فٹ گہرائی میں چل رہے تھے۔ راستہ پتھروں کا بنا ہوا تھا اور دونوں جانب پختہ دیواری تھی۔ ابتدا میں تو بدبو کا احساس ہوا، لیکن چند لمحے کے بعد ایک طرف سے تازہ ہوا کا جھونکا آیا اور ہمارے قریب سے گزر گیا۔ ایسا معلوم ہوتا ہے کہ سنگین بنانے والوں نے تازہ ہوا کا انتظام خوب کر رکھا تھا۔ نوریز نے کہا۔ ٹارچ کی روشنی میں راستہ طے کرتے ہوئے ہم آگے بڑھتے رہے۔ بلی نہ جانے کہاں میاؤ میاؤ کر رہی تھی۔ تھوڑی دیر بعد ہم نے ایک ایسی چیز دیکھی جس کے باعث ہماری قدم آگے بڑھنے سے رک گئے۔ یہ انسانی ہڈیوں اور کھوپڑیوں کا عظیم الشان ڈھیر تھا، جس میں بلی نہ جانے کیا ڈھونڈ رہی تھی۔ اس طرح کے اور کئی ڈھیر ہمیں جا بجا دکھائی دیے۔ ان ہڈیوں کا فاسفورس اندھیرے میں خوب چمک رہا تھا، اور یہ منظر ایسا لرزہ خیز اور دل دوست تھا کہ بلایا نہیں جا سکتا۔ ہڈیوں کی انہی ڈھیروں میں سے بعض کھوپڑیاں ہم نے ایسی دیکھی جن کی ساخت بنمانوسوں کی کھوپڑیوں سے ملتی جلتی تھی۔ چوہوں اور دوسرے جانوروں کو بوسیدہ ہڈیاں بھی کثیر مقدار میں جمع تھی۔ خدا کے لیے جلدی سے یہاں سے نکلو۔ چلو انکل، کیپٹن نوروز نے بدحواس ہو کر کہا۔ میں یوں محسوس کر رہا ہوں جیسے ابھی ان ہڈیوں کے اندر سے چوہوں کا ایک لشکر جرار نکل کر ہم پر ٹوٹ پڑے۔ آہ! اس کے خلق سے چیخ نکلی اور اندھادھن آگے بھاگنے لگا۔ میری پالتو بلی پوری قوت سے اس کے تعاقب میں دوڑ رہی تھی۔ چونکہ ٹارچ نوروز کے ہاتھ میں تھی، اس لیے اس کے چلے جانے سے سرنگ میں گپ اندھیرا ہو گیا اور میں نے اپنے آپ کو تنہا کھڑے پایا۔ انسانی ہڈیوں کا ڈھیر، صدیوں پرانی سرنگیا، دمخور چوہے۔ میرا سر چکرانے لگا اور پھر جیسے خون میری رگوں میں جم گیا۔ ہڈیوں کے اس عظیم ڈھیر کے ارد گرد اوپر نیچے اور دائیں بائیں چاروں طرف چوہے ہی چوہے تھے۔ موٹے تازی بلی کی سی قد و قامت والے خوفناک چوہے۔ وہ اپنی سرخ آنکھوں سے مجھے گور رہے تھے۔ میں ان کی نوکیلی سفید دانت بخوبی دیکھ رہا تھا۔ اس اندھیرے میں اس کے سانس لینے کی آواز برابر میرے کان میں پہنچ رہی تھی۔ وہ نئے آدمی کے آنے سے بے حد خوش اور چلا کر دوسرے چوہوں کو اپنے قریب آنے کی دعوت دے رہے تھے۔ نہیں، ہرگز نہیں، میں اپنے آپ کو ان چوہوں کا کانا کبھی نہیں بننے دوں گا، کبھی نہیں۔ میرے حلق سے چیخیں نکلنے لگی۔ میں بھی اندھادھن سرنگ میں دوڑنے لگا۔ کیپٹن نوروز جائے جہنم میں، اسی نے میرے بیٹے کو ایک سام خریدنے کا لالچ دیا تھا۔ اسی کے باعث میرے بیٹے کی ٹانگیں ضائع ہوئی۔ آخر وہ مر گیا، میرا خوبصورت اور وفادار بیٹا۔ لیکن میں نہیں مر سکتا۔ کوشش کے باوجود مجھے اوپر جانے کی راہ نظر نہیں آئی اور میں ایک ستون سے ٹکر کر فرش پر گر پڑا۔ میری نظروں کے سامنے چنگاریاں سی اڑنے لگیں۔ چوہے میرے چاروں طرف گھوم رہے تھے۔ اب میں ان کی مکروہ کالے اپنے بدن سے مس کرتے ہوئے محسوس کر رہا تھا۔ وہ مجھے چبا جائیں گے، کچھ بھی نہ چھوڑیں گے۔ مجھے بھاگنا چاہیے۔ میں نے اٹھنا چاہا مگر اٹھنے کی ہمت نہ تھی۔ پھر میں تاریکی کے اتھاہ سمندر میں ڈوبتا چلا گیا۔ 3 گھنٹے کے بعد میری آدمیوں نے مجھے وہاں سے اٹھایا۔ اس وقت میں ہوش میں تھا۔ وہ کہتے تھے کہ میرے کپڑے اور ہاتھ پیر خون میں لت پت ہیں۔ پھر پولیس نے مجھے گھیرے میں لے لیا۔ انہوں نے میرے سامنے کیپٹن نوروز کی لاش وہاں سے اٹھائی۔ میں اسے اچھی طرح دیکھ سکتا تھا۔ اسے یقیناً چوہوں نے مار ڈالا تھا اور آدھا دڑ بھی ہڑپ کر گئے تھے، کیونکہ مجھے نوریز کی ٹانگیں نظر نہیں آئی۔ اور میری پالتو بلی کوئین کہاں تھی؟ وہ قریب ہی تھی، بالکل قریب۔ ایک سپاہی نے اسے پکڑ کر رکھا تھا۔ بلی کے پنجے اور منہ خون سے بھرے ہوئے تھے۔ پولیس انسپکٹر کی نگاہیں میرا جائزہ لے رہی تھی۔ میں نے چلا کر کہا، مجھے چھوڑ دو، مجھے جانے دو۔ یہاں ہزاروں چوہے ہیں، تمہیں 1 سیکنڈ میں ہڑپ کر جائیں گے۔ دیکھتے نہیں انہوں نے نوریز کو مار ڈالا ہے، اس کا آدھا دڑ کھا گئے ہیں۔ وہ مجھے سرنگ سے باہر لے آئے۔ وہاں اور بھی بہت سے لوگ کھڑے تھے۔ انچسٹر کے ظالم اور برہم لوگ مجھے دیکھ کر سب دور ہٹ گئے، جیسے میں کوئی بھوت ہوں۔ پولیس افسر نے مجھے ایک لمبی گاڑی میں بٹھایا اور نہ جانے کہاں لے گئے، ایک بڑی سی عمارت میں۔ پھر انہوں نے مجھے ایک چھوٹے سے کمرے میں بند کر دیا اور کہتے ہیں کہ میں پاگل ہوں، میں نے کیپٹن نوریز کو قتل کر دیا ہے۔ بیوقوف کہیں کہ میں اسے کیوں قتل کروں؟ اسے تو چوہوں نے ہلاک کیا ہے۔